السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ پوچھا ہے، کیا بچے کو ماں کا دودھ پلانا ضروری ہے؟ کیا عورت کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے بچے کو 2 سال تک دودھ پلائے؟ اس کا کیا حکم ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو 2 سال تک دودھ پلائیں، لیکن یہ کسی عذر یا کسی پرابلم کی وجہ سے مائیں اگر اپنے بچے کو 2 سال تک دودھ نہیں پلاتی ہیں، یا مکمل 2 سال دودھ نہیں پلاتی ہیں، کچھ مہینے دودھ پلا پاتی ہیں، یا ان کو کوئی پرابلم ہے جس کی وجہ سے وہ اپنا دودھ نہیں پلا سکتی ہیں، تو کوئی بات نہیں ہے، جائز ہے۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ ماں اپنا دودھ اپنے بچے کو پلائے۔ دائیوں کو اس بچے کو سونپ دینا، اسی طرح سے آیاؤں کو بچہ سونپ دینا، یہ مناسب نہیں ہے۔ بہتر یہی ہے صحت کے اعتبار سے بھی، ہے نا؟ سائنس نے تو آج کی ڈیٹ میں یہ ثابت کر دیا ہے کہ ماں کا دودھ بچے کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو بہرحال بہتر یہی ہے کہ ماں اپنا دودھ اپنے بچے کو پلائے، لیکن کسی ضرورت کی وجہ سے یا کوئی پرابلم ہے، کوئی پریشانی ہے جس کی وجہ سے ماں اپنے بچے کو دودھ نہیں پلا پا رہی ہے، تو یہ بھی جائز ہے۔ یا پورے 2 سال دودھ نہیں پلا پا رہی ہے، کچھ مہینے دودھ پلانے کے بعد ماں نے چھوڑوا دیا، یہ بھی جائز ہے۔ لیکن بہرحال بہتر یہی ہے کہ ماں اپنے بچے کو دودھ خود پلائے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو 2 سال تک دودھ پلائیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ مسئلہ آپ کے کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اس کو شیئر بھی کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔